حسنین کا بابا یا علی کعبے کا کعبہ یا علی اسلام خیبر میں پہنچے اور یہ وہ علی ہے جو نبی کے بہت قریب ہے اور یہ وہ علی ہے جو حسن کے بابا ہے اور حسین کے بابا یہ وہ علی ہے نبی پاک فرماتے ہیں حضور سنیے گا نبی پاک فرماتے ہیں حدیث ہے کہ انا و علی من نور واحد اے لوگو مجھ میں اور علی میں فرق نہ سمجھنا علی نور نبی نور نبی نور علی نور لحم کا لحمی جسم کا جسمی فرق نہیں ماں بہن پیا ارے ایک صورت کی دو ہمرتیاں ایک محمد اور ایک علی تو پھر علی کب سے ہے جب سے نبی ہے اور نبی کب سے ہے جب سے علی ہے کیوں جبریل کا استاد ہے جبریل کا استاد ہے اور خالق کا ولی ہے یہ دفتر کونین کا فرد ازلی ہے یہ دفتر کونین کا فرد ازلی ہے یہاں پہ جتنے بھی ولی ہیں ان کو مورے لگتی ہے اور کلندر کبریا کیا کہتے ہیں سنی گا Come on.
قبول نہیں ہوتا کیونکہ دمِ ولادت عیسیٰ جو حضرت مریم سماعت فرمائیے گا دیکھیے گا کہ جہاں پہ آپ سجدے کرتے ہیں اور جھکتے ہیں طواف کرتے ہیں وہاں پہ میرے علی کی آمد ہے وہاں پہ علی کی آمد ہے تو وہاں پہ سجدہ تب ہی ہوگا نا اگر علی کی حب دل میں اور سینے میں ہوگی تب ہی اللہ قبول کرے گا نا سجدہ دمِ ولادت عیسیٰ جو حضرت مریم بسوں کعبہ گئیں جب تلاشے جا کے لیے دمِ ولادت عیسیٰ جو حضرت مریم بسوں کعبہ گئیں جب تلاشے جا کے لیے تو ندا یہ غیب سے آئی اے مریم بس ٹھہر جاؤ کہا کیوں کہا تمہیں حق نہیں ہے میں رب القائنات ہوں تمہیں حق نہیں ہے میں جو چاہوں وہ کر سکتا ہوں کہا پھر بھی کہا سنو پھر حرم ازل سے ہے مخصوص مرتضیٰ کے لیے دمِ ولادت عیسیٰ جو حضرت مریم بسوئے کعبہ گئی جب تلاشے جا کے لیے تو ندا یہ غیب سے آئی کہ حرم ازل سے ہے مخصوص مرتضیٰ کے لیے اور شاہ جی جب میرے مولا کی ولادت کا وقت آیا تو ندا یہ غیب سے آئی اے پاک بی بی اے پاک فاطمہ چلی آؤ فاطمہ تمہیں کیا اعتراض ہے ارے کعبہ بھی پاک ہے تیرا بچہ بھی پاک ہے تو حج کیسے قبول ہوگا علی سے بغض بھی ہے بھی ہے اور حج کی خواہش بھی ہے اور عبادتوں کا بھی کچھ قصور ہوتا ہے علی کی جائے ولایت سے تو ذرا انکار کر کے دیکھ میں دیکھوں تیرا حج کیسے قبول ہوگا Oh,
You